फैसलाबाद के मोहम्मद अली टाउन में सीवरेज मसाइल संगीन, गटरों का उबलता पानी गलियों में जमा, बीमारियां फैलने लगी। तांदेवाला की गुलोया रोड डंपिंग साइट में तब्दील, सड़क किनारे कई 100 मीटर तक कूड़े के ढेर, गुजरना भी मुहाल। जिला इंतजामिया झंग की जानिब से जनरल बस स्टैंड और मुलीका इलाके नजरअंदाज, गटरों का गंदा पानी तिजारती मराकज और घरों के सामने जमा, माहौल बदबूजदा, बीमारियां फैलने का डर, सड़कें भी खस्ता हाल, आमदोरफ्त मुश्किल हो गई। झंग में इंतजामिया के बुलंदो बांग दावों की कलाई खुल गई। मोहल्ला रसूलपुर की खाली प्लॉट्स में मच्छरों और हशरात की बहुतात। डिप्टी कमिश्नर ताहिर बट्टू की हिदायत के बावजूद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन अमली इकदाम करने में नाकाम, वबाई अमराज फैलने का खदशा पैदा हो गया। अहले इलाका का सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। बिजली के लटकते तार जैसे सरों पर मौत की तलवार। फैसलाबाद की मंदिर गली और कारखाना बाजार में तारों का जंजाल, ताजिरों की शॉर्ट सर्किट से आतिशज़दगी की शिकायत। चनियोट में मोहल्ला शमसुल हसन टाउन के मकीन भी परेशान, वाबदा हुक्काम से मुतादिद हादसात पर भी सुनवाई न होने का शिकवा। एम्ब्रॉयडरी सेक्टर बिजली के जायद निर्खों से परेशान, बिजली 7.5 सेंट फी यूनिट करने के मुतालबे पर कायम। सदर एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन राना अब्दुल गफूर की सरबराही में सेक्टर मुत्तहिद, MNA फैजुल्ला कमोका के घर के बाहर धरना देने का ऐलान। बढ़ती महंगाई पर गणेश मिल मार्केट के मजदूर और दुकानदार परेशान, जेब खाली तो खरीदारी कैसे होगी। 2 वक्त की रोटी पूरी करना मुश्किल हो गया। महंगाई और बेरोजगारी के सताए मजदूर फट पड़े। वालिद की आमदन महदूद, रिहायशी बिजली की सहूलत से महरूम। मामू कांजन के झोंपड़ी में रहने वाले तालिब इल्म ने तारीख रकम कर दी। तालिब इल्म मोहम्मद खान ने मैट्रिक में 1100 में से 1050 नंबर हासिल कर लिए। तालिब इल्म मोहम्मद खान ने कहा, डॉक्टर बनना चाहता हूं, डर है कि वालिदैन गुर्बत के बायस कहीं पढ़ाने से इनकार न कर दें। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ का वीडियो लिंक के जरिए खिताब। बिलावल भुट्टो जरदारी, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज की शिरकत। जमात इस्लामी के सिवा अपोजिशन की तमाम जमातें APC का हिस्सा। हाजी अकरम अंसारी और मियां अशफाक समेत दीगर पार्टी रहनुमाओं के डेरों पर खिताब सुने गए। आसिफ अली जरदारी ने जमहूरियत की मजबूती के लिए लाहे अमल बनाने पर जोर दिया। नवाज शरीफ की महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत में इजाफे पर तनकीद। मीडिया की गैर कानूनी बंदिश, आजादी इजहार राय सलब करने के मुद्रात करार दिया। तोबा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPS सईद अहमद सईदी ने अपोजिशन को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस को डरामा करार दिया। कहते हैं सब एक साथ मिले हुए हैं, बल्कि सलामती के लिए इकट्ठे नहीं हुए, बल्कि अपनी करप्शन छुपाने के लिए एक हुए हैं। तहरीक इंसाफ की हुकूमत 5 साल मुकम्मल करेगी। झंग में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जिले सेक्रेटेरिएट में कारकुनान की जनरल सेक्रेटरी आसिफ अली शाहिद से मुलाकात। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर तबादला ख्याल, मुकामी सतह पर कारकुनान को मोबिलाइज करने समेत दीगर अवामिल भी। बच्चों को उम्र भर की माजूरी से बचाने का आज़म। फैसलाबाद डिवीजन में इंसदादे पोलियो मुहिम दूसरे रोज भी जारी। 5 साल तक की उम्र के बच्चों को हिफाजती कतरे पिलाने का सिलसिला जारी। जिला फैसलाबाद में 14 लाख, चनियोट में 2,64,000 बच्चों का हदफ मुकर्रर। झंग में 4,99,000 से जायद बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। FBR में टैक्सिस निजाम से तकनीकी सुकुम दूर करने पर काम जारी। पेचीदगियों को आसान बनाने और डॉक्यूमेंटेशन में बेहतरी के लिए 11 रुकनी कमेटी कायम। सनतकारों, सरमायाकारों और स्टेक होल्डर्स के एतमाद की बहाली के लिए इकदाम किए जाएंगे। चनियोट में गैर इलानिया लोड शेडिंग मामूल बन गया। शहर और गिरदोनवाह के इलाकों में 5 से 8 घंटे बिजली गायब। कारोबार समेत घरेलू जिंदगी मफलूज होकर रह गई। फैसलाबाद महकमा नहार की फंड्स की इजरा में ताकीर, राजबा और खाले पक्के करने का काम इल्तवा का शिकार हो गया। रीजन भर के राजबा और नहरों की सफाई मुतासर होने का खदशा।
تحصیل اسپتال لالیہ میں 9 سال کے بعد بھی عملے کی کمی پوری نہ کی جا سکی 187 میں سے 93 سیٹیں تعیناتیوں کی منتظر سرجن آئی اسپیشلسٹ ریڈیولوجسٹ پیتھولوجسٹ ENT اسپیشلسٹ نہ کارڈیولوجسٹ موجود اسپتال میں سیکورٹی گارڈ تک تعینات نہ کیا جا سکا توبہ DHQ اسپتال کے لیے اچھی خبر چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق کی جانب سے 6 نئی ڈائلسس مشینیں فراہم کر دی گئیں چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق DC عمر جاوید اور MPA سعید احمد سعیدی نے اسپتال کا دورہ کیا فیصل آباد محکمہ زراعت کے افسران کے پاس انسپیکٹرز کے اختیارات ہونے کے باعث سیڈ کا کاروبار متاثر ہونے کا خدشہ سیڈ ایسوسی ایشن عہدے داران نے چیئرمین زراعت کمیٹی فخر امام کو تحفظات سے آگاہ کیا چنیوٹ میں پنجاب ہائی وے اتھارٹی شاہراہوں کی تعمیر و مرمت میں غیر سنجیدگی لاہور روڈ فیصل آباد روڈ اور جھنگ روڈ سمیت مضافاتی علاقے شامل سڑکوں پر گڑھے خوف کی علامت ٹریفک حادثات کا سبب بننے لگے توبہ کی خوبصورتی ماند پڑنے لگی گوجرا روڈ بائی پاس پر خوبصورت گلدان اور پیالے عدم توجہ کے باعث ٹوٹ گئے عوام کی انتظامیہ سے نوٹس لینی اور تعمیر و مرمت کی اپیل پیر محل ریلوے روڈ اور سدراج سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار سڑکوں کی مرمت کے لیے سالانہ لاکھ روپے بجٹ کہاں چاہتا ہے عوام سراپہ سوال ڈپٹی کمشنر سے سڑک مرمت کرانے کی اپیل فیصل آباد کی جڑا والا روڈ جلوی مارکیٹ میں تجاوزات کی بھرمار سالہ سال سے تجاوزات کا سلسلہ سیاست کی نظر ہو گیا ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا شہریوں کا تجاوزات ختم کرنے کا مطالبہ ملت کالونی جھنگ میں مجوزہ سپورٹس اسٹیڈیم کی تعمیر کا مرحلہ شروع نہ ہو سکا انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث گزشتہ حکومتی ادوار میں جاری ہونے والے فنڈز بھی واپس کھلاڑی اپنی مدد آپ کے تحت گراؤنڈ کی دیکھ بھال کرنے پر مجبور CP آفس فیصل آباد کے باہر شہداء وال بنانے کا فیصلہ دیوار کو 107 شہداء کی تصاویر سے مزین کیا جائے گا پہلے مرحلے میں 12 شہداء کی تصاویر اویزا کر دی گئی فیصل آباد لائل پور گیلریا میں نئی دکانیں توجہ کا مرکز بن گئی سیلز اور مارکیٹنگ کے لیے میڈیا بریفنگ تعمیرات کی خوبیوں سے آگاہ کیا CEO پریمیئر ڈیولپمنٹ سہیل کھٹک ڈائریکٹر پریمیئر ڈیولپمنٹ فہد کھٹک کی شرکت CEO سٹار مارکیٹنگ واسق نعیم اور MD اخلاق احمد نے بھی شرکت کی چنیوٹ تا فیصل آباد اور پنڈی بھٹیاں روڈ کو ون وے کرنا ضروری قرار سابق اپوزیشن لیڈر میونسپل کمیٹی چنیوٹ سید عابد علی شاہ کی جانب سے تقریب کا اہتمام جماعت اسلامی کے امیر چودھری محمد اسلام کو پرامن احتجاجی تحریک میں شمولیت کی یقین دہانی کروا دی گئی غلام محمد آباد ڈویژن میں ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین کے 36 نو منتخب ممبرز کے اعزاز میں تقریب ایکسچین امیر خان کی ممبران کو مبارکباد نیک خواہشات کا اظہار کیا توبہ میں اخوت فاؤنڈیشن مستحق افراد میں بلا سود قرضے فراہم کرنے میں پیش 150 خاندانوں میں 70 لاکھ کے چیک تقسیم کیے گئے تقریب میں چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق DC عمر جاوید سابق چیئرمین میونسپل کمیٹی اسسٹنٹ کمشنر رضوان الحق آٹو پارٹس ایسوسی ایشن فیصل آباد کی جانب سے تقریب حاجی عبدالجبار کو چیمبر آف کامرس کے ایگزیکٹو ممبر منتخب ہونے پر مبارکباد نو منتخب ممبر نے کسٹم سے متعلق مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی فیصل آباد ریکس سٹی کے تاجروں کی جنرل باڈی کا اجلاس تاجروں کی جانب سے چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے نیشنل گروپ کو انتخابات جیتنے پر مبارکباد کمالیہ میں میٹرک کے ہونہار طالب علم ابو بکر صدیق کے اعزاز میں تقریب 1076 نمبر لے کر تحصیل میں پہلی پوزیشن اپنے نام کی اساتذہ اور ساتھیوں کی مبارکباد تحصیل عالیہ کی ٹابرہ عریبیہ ظفر کی بھی حوصلہ افزائی اہل خانہ خوشی سے نہال
دعوت اسلامی ویلفیئر ٹرسٹ احمدپور سیال میں خدمت خلق میں پیش بارش اور سیلاب سے متاثرہ 50 خاندانوں میں راشن پیکٹس تقسیم کیے گئے. گھی چاول دالیں چینی آٹا دیگر سامان دیا گیا. پیر محل میں چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف ریاستیانہ کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا. رانا آصف اور ڈاکٹر سیف اللہ نے پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا. سنیوٹ کی علی اسپتال میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد. سینکڑوں افراد کی بلڈ پریشر، ڈائبٹیز اور ہیپاٹائٹس کے مفت ٹیسٹ کیے گئے اور ادویات فراہم کی گئی. سینئر کارڈیالوجسٹ ڈاکٹر عمر حیات باجوہ نے کہا کہ مستحق اور غریب عوام کا مفت علاج خدمت خلق ہے. فیصل آباد میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی 32ویں سالگرہ منائی گئی. ضلعی قیادت کی جانب سے سالگرہ کا کیک کاٹا گیا. جیالو کی پارٹی پرچم اٹھا کر جی اے بھٹو کی نعرے بازی. اور سمندری کے نوجوان کھلاڑیوں کے لیے اچھی خبر. سپورٹس جمنیزیم کو 1 کروڑ روپے کی ایکسرسائز مشینری فراہم کر دی گئی. کھلاڑی خوشی سے نہال اقدام کے کھیل کے لیے فائدہ مند قرار.